السلام علیکم، اللہ تعالیٰ کی رحمت، شکر اور کرم کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتا ہوں۔ ابھی تک جس بھائی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن دبا دیں۔ ویلکم ٹو اندر ولاگز۔ فرینڈس کیسے ہیں آپ؟ ابھی میں دیر آیا ہوا تھا صبح سے، مطلب اراؤنڈ 12 بجے، ادھر نماز بھی پڑھی، ظہر کی کھانا کھایا، بھائی کے ساتھ کام تھا۔ ابھی مجھے جے ایل ٹی سے فون پہ فون آ رہا ہے، سیف کدھر ہے؟ ایک تو کوکر نہیں چل رہا جس کے اوپر کھانا بنتا ہے، شاید ڈرپ ہو گیا ہو کچھ مسئلہ، اور دوسرا اے سی کام نہیں کر رہا۔ تو میرا تو ارادہ تھا ادھر رات 11 بجے سے جانے کا، لیکن ابھی 9:30 ہو رہے ہیں اور میں جا رہا ہوں۔ فرینڈس لیٹس گو، چلتے ہیں۔ دبئی میٹرو بنیاس میں سامنے ہے، اور اس کے بعد ہم لوگ چلیں گے انشاءاللہ۔ ہم لوگ کوکر بھی بناتے ہیں اور اے سی کو بھی دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا مسئلہ ہے۔ فرینڈس لیٹس گو اسٹارٹ دا ویڈیو۔ دیکھیں فرینڈس، سامنے سگنل اور سامنے یہ بنیاس میٹرو اسٹیشن، گیٹ نمبر 2، اور ہم جا رہے ہیں ایسے۔ یہ میٹرو اسٹیشن نیچے لے جائے گا۔ واہ، بہت پیاری ہوا آ رہی ہے اور میٹرو جو آئی ہوئی ہے نیچے۔ یہ والا کوکر تھا نہیں چل رہا تھا، اور ادھر سے مین سے ادھر سے ٹرپ ہو جاتا تھا ادھر سے، تو ابھی میں نے بنا لیا ہے اس کا، کیونکہ وائر کا مسئلہ آ رہا تھا یہ والی، جو میں نے کاٹ دیا، خراب تھے آگے سے۔ اس وجہ سے ابھی جانا لاسٹ ڈے یا لاسٹ ٹائم ہے، ابھی سب ٹائم ختم ہو گیا، کیونکہ ابھی میں جا رہا ہوں ڈیرا، سامان میرا ریڈی ہے، اور میں نے جا کر سب فلیٹ کا وزٹ کیا، سب کو جیسے روٹین ورک میں جا کر اپنا چیک کرتا ہوں کہ کوئی مسئلہ کچھ ہو تو میں اس کو حل کر کے جاؤں۔ خیر الحمدللہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں تھا، تو ابھی وزٹ کر کے آیا ہوں۔ میں اپنے فلور پہ ہوں 12 پہ، جدھر ہم لوگ رہتے ہیں، اور میں جا رہا ہوں دیرا دبئی۔ فرینڈس بائے بائے جے ایل ٹی، لیٹس گو، اور نیچے چل کر تھوڑی سی ویڈیو بنائیں گے، جے ایل ٹی کا لاسٹ نظارہ دیکھیں گے اور چلیں گے۔ تو فرینڈس دیکھ سکتے ہو یہ رہا ہمارا بیگ، تیار ہے جانے کے لیے، اور بیڈ شیٹ چینج کر دی ہے، نئی لگا دی ہے، بھائی صاحب آئیں گے اور اس میں۔ تو فرینڈس ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہو جے ایل ٹی جمیرہ لائٹس ٹاور، سامنے دبئی مرینا۔ تو فرینڈس ابھی ہم لوگ تیار ہیں واپس دیرا جانے کے لیے، ابھی ٹائم ہو رہا ہے 1 اور دن کا 1، اب کھانے کا ٹائم ہے، لیکن میں جا رہا ہوں دیرا کیونکہ 4 بجے بھائی کی فلیٹ ہے، اس کو لینے جانا ہے انشاءاللہ۔
Let's go. جلدي ها فرنس. ليلة أتشا. ما هي أتشا. إذا رودا رادم دي بيسألتا. Thank you.